السلام علیکم ویور، میں ہوں آپ کا ہوسٹ پرویز. ہمارا چینل ٹی کے ویلاگس اور ہم آپ کو دکھا رہے ہیں چھوٹ منڈی میں خوبصورت اونٹ ہیں جو کہ بہت ہی یہاں پر سیل کرنے کے لیے آج ریٹ ان کا ریٹ پوچھتے ہیں بھائی سے، کی ریٹ مانگ دیا بھائی نندا؟ 60,000 دوسرے اور تیسرے کا 55 اور کالا کن بلیک 60,000 میں کتوں لے کے آئے ہو؟ کتوں لے کے آئے ہو؟ کتوں آئے ہو؟ سین دے چوں. اچھا تو ویچا ہی ہے کوئی نہ، کوئی ویچا بھی نہ؟ کن کا ویچا؟ اپنے گھر دے وپار کر لیں، وپار کر لیں کہڑی کہڑی منڈی کا؟ بھائی سینس لے کر بیچنے کے لیے بہت دور ہے، یہاں سے ہمارا علاقہ پنجاب ہے، سینس لے کر کہہ رہے ہیں کہ 30 لے کر آئے تھے ان میں سے، یہ باقی 10 کھڑے ہیں، باقی مجھے بیٹھ رہے ہیں. اچھا بھائی کہہ رہے ہیں اگر کس نے لینے ہو بھائی سے تو یہ نمبر اس کے لیتے ہیں، اس سے رابطہ کر سکتا ہے. کی نمبر ہے اپنا؟ 0345 0345 70 56 اگے 851 851. نام اپنا؟ اسماعیل. اسماعیل نام ہے بھائی کا، اور وہ کہہ رہے ہیں جس نے بھی خریدنے ہو ہم سے رابطہ کر کے یہ لے سکتے ہیں. اونٹ بہت پیارے ہوں یہ دیکھتے ہیں. اور سبھی کریٹ پر نمبر بھائی کا آپ نے سنا ہے، اگر کس نے لینے ہو تو 22 نمبر فون پر رابطہ کر سکتا ہے. ہماری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے گی تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں بیل آئکن کی گھنٹی کو دبا دیجیے تاکہ ہماری نئی ویڈیو سے آپ شیئر ہوتے رہیں اور آپ دیکھتے رہیں. اوکے، اللہ حافظ.